محترم ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد۔ ناظرین، آپ کا ہمارا اسلامک چینل اسلامک لرننگ سینٹر میں خیر مقدم میں خوش آمدید ہے۔ ناظرین، آج کا ہمارا سبق ہے دوسرے حرفوں کے ساتھ بے کی ملاوٹ کی مشق۔ سبق شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کروں گا، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ ناظرین، اس سے پہلے جو ہمارا سبق ہوا تھا وہ نون گننا کی مشق، ابھی تک اگر آپ نے اس سبق کو نہیں دیکھے ہیں تو اس کا لنک آئی بٹن مل جائے گا، ڈسکرپشن مل جائے گا، وہاں سے آپ دیکھ لیں۔ تو ناظرین، چلیے سبق شروع کرتا ہوں میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہجے کرائیے، اس کو یہاں سے لے کر یہاں تک ہجے کر کے پڑھنا ہے۔ دیکھیے کیسے پڑھیں گے، بے بے زبر بب۔ ہمارا یہ اردو کا سبق چل رہا ہے تو ہم اس وجہ سے اردو کی طرح پڑھ رہے ہیں۔ بے بے زبر بب، بے تے زبر بت، بے چے زبر بچ، بے زبر با جوڑ، دال ساکن برابر بد، بے رے زبر بر، بے رے زبر بڑھ، رہ پڑھنا اس کو، بے رہ زبر بڑھ، جیسا کہ میں نے بتایا تھا یہاں پر را۔ یہ سبق میں ہندی حروف کی مشق، جو بہت ہی اہم اور امپورٹنٹ سبق ہے، اگر ابھی تک آپ نے اس سبق کو نہیں دیکھے ہیں تو اس کا بھی لنک آئی بٹن میں مل جائے گا اور ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہاں سے آپ دیکھ لیں۔ یہ بہت اہم سبق ہے، یہاں تک ہے یہ سبق، یہ جو ہمیشہ آپ کو ملتا رہے گا، بہت ضروری سبق ہے یہ، اسے آپ ضرور دیکھیں اور یاد کریں۔ دیکھیے، بے زبر با اڑے الف زبر را بڑا، بے پیشبو رے الف زبر را برا، بے سین زبر بس، سین باز سین بے زبر سب، بے زبر با جوڑ، عین ساکن برابر با، بے کاف زبر بک، بے پیش بے زبر با ہے تے پیش ہت بہت، بے زبر با ہے تے پیش ہت بہت، سین زبر سا بے بے زبر بب سبب، کب کاف بے زبر کب، بے عین زبر با دال ساکن بعد، بے زبر با دال نون زبر دن بدن، بے دال زبر بد بے واپش بو بد بو۔ ایسے ہم ہچے کیے یہاں سے لے کر یہاں تک۔ اب آگے یہاں لکھا ہوا متن پڑھائیے، یہ سبق کو آپ یہاں سے لے کر یہاں تک متن پڑھیے۔ دیکھیے کیسے متن پڑھیں گے، آج پانی برسا، آج پانی برسا، گالی نہ بک، گالی نہ بک، بن میں نہ جا، بن میں نہ جا، دھوپ سے بچ، دھوپ سے بچ، بیل بک گیا، بیل بک گیا، بت بے بس ہے، بت بے بس ہے، چوہا بل میں رہتا ہے، چوہا بل میں رہتا ہے، صابر خاں بڑا قابل ہے، صابر خاں بڑا قابل ہے، سات کے بعد آٹھ ہے، سات کے بعد آٹھ ہے، رونے کا سبب بتا، رونے کا سبب بتا، آگے نہ بڑھ، آگے نہ بڑھ، دادا کب آئے، دادا کب آئے، بہت نہ سو، بہت
ना सो, ये बुरा है, ये बुरा है। सब लोग आ रहे हैं, सब लोग आ रहे हैं। बदन से बदबू आती है, बदन से बदबू आती है। अभी जा और नहा ले, अभी जा और नहा ले। नाज़रीन, हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक मतन पढ़े और यहाँ से लेकर यहाँ तक हिज्जे करके पढ़े। ये था हमारा सबक दूसरे हरफों के साथ बे की मिलावट की मश्क। आगे सबक हमारा होगा पे के साथ दूसरे हरफों से जोड़। तब तक के लिए मुझे दुआ में याद रखें। नाज़रीन, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने दोस्त अहबाब को बताएं, ताकि आपके दोस्त अहबाब भी जल्द से जल्द उर्दू पढ़ना सीख जाएं। और मुझे दुआ में याद रखें। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।